मेरे लिए 3-4 रिश्ते आ चुके थे, जिनमें से 2 रिश्ते मुझे मुनासिब भी लगे थे। मगर भाभी ने हर रिश्ते में कोई न कोई नुक्स निकाल कर इस रिश्ते से इनकार कर दिया था। उनको तो मुफ्त में एक मुलाज़मा मिली हुई थी, जो इनके घर के सारे काम भी करती थी और इनकी खिदमतें भी करती थी। वो भला कैसे गवारा कर सकती थी कि मैं रुखसत होकर इस घर से चली जाऊँ। अगर मैं रुखसत होकर चली जाती तो इनकी खिदमतें कौन करता, और वो जिस ऐश से ज़िंदगी गुजार रही थी भला वो कैसे गुजार सकती थी। रुबीना भाभी ने मुझे साफ साफ कह दिया था कि शादी का ख्याल तुम अपने जहन से निकाल ही दो। अभी तो मैं तुम्हारी शादी बिल्कुल भी नहीं होने दूंगी, क्योंकि मेरे शोहर ने तुम्हारा ठेका नहीं उठा रखा कि वो कमा कर लाए और तुम्हारे लिए चीज़ें बनाए, तुम्हारे लिए जहेज इकट्ठा करे। वैसे भी अब तो खैर से वो बाप बनने वाला है, इसके ऊपर औलाद की जिम्मेदारियां भी आ जाएंगी। इसलिए पहले वो अपनी औलाद के बारे में सोचेगा, और अगर बाद में हमारे पास इतने पैसे हुए कि तुम्हारी शादी कर सके तो बाद में तुम्हारे बारे में भी सोच लेंगे। मगर फ़िलहाल अभी तुम शादी का ख्याल अपने दिलो दिमाग से निकाल ही दो तो बेहतर होगा। मुझे समझ आ चुकी थी कि भाभी किसी हाल में भी मुझे इस घर से रुखसत नहीं होने देंगी। वो मेरे ऊपर इसी तरह मुसल्लत होकर रहेंगी। मगर मैं तो सारी ज़िंदगी इस तरह से इनकी खिदमतें करते नहीं गुजार सकती थी। इसलिए मैंने भी भाभी को साफ साफ कह दिया था कि अगर आप मेरी शादी नहीं करवाएंगे तो मैं भी अपनी बहनों को आपके और आज़म भाई के रवैये के बारे में सब बता दूंगी। और ये भी बता दूंगी कि आप मेरी शादी इसलिए नहीं होने दे रही क्योंकि आपको अपने कामों के लिए, अपनी खिदमतें करवाने के लिए एक मुफ्त की मुलाजमा चाहिए। मेरी ये बात सुनते ही भाभी ने 2 थप्पड़ मुझे झाड़ दिए थे और कहने लगी, तुम्हें शर्म नहीं आती? एक तो तुम अपने भाई की कमाई खा रही हो, और बजाय इसके कि तुम अपने भाई की एहसानमंद हो, तुम मुझे ही आंखें दिखा रही हो। आने दो ज़रा तुम्हारे भाई को, मैं खुद करती हूँ बात कि तुम्हारी कितनी लंबी ज़बान हो गई है। इस दिन मैं अपने कमरे में आकर बेतहाशा रोई थी। मैं जानती थी कि भाई को भाभी की मोहब्बत के आगे कुछ भी नज़र नहीं आता, इसलिए भाभी आज़म भाई को जो भी पटियां पढ़ाती थी वो चुप करके इन पे यकीन कर लेते थे। मैंने इस रोज़ अल्लाह से गिड़गिड़ा कर दुआ की, या अल्लाह कोई वसीला बना दे कि मैं भी अपनी ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी से गुजार सकूं। अब तो मुझे जैसे वो घर एक कैद खाना ही लगने लगा था। वैसे भी अब मेरा वहाँ था ही कौन। शाम को आज़म भाई घर आए तो मैं खुद ही इनके लिए जाकर खाना बनाने लग गई, क्योंकि अगर मैं न जाती तो भाभी एक बात की 100 बातें बनाकर सुनाती। जब मैं रोटियां बनाने लगी तो भाभी भी किचन में आ गई। मैंने इनको नफरत से देखा और कहने लगी कि आप भी तो एक औरत हैं, फिर आप ये सब मेरे साथ किस तरह से कर सकती हैं। मगर मेरी बात सुनते ही उन्होंने मुझे बालों से पकड़कर अपनी तरफ खींचा और कहने लगी, तुम चाहती क्या हो कि मैं तुम्हारे भाई के हाथों पिटवाऊँ तुम्हें? तुम्हें तो शुक्र अदा करना चाहिए कि तुम्हें घर बैठे 2 वक्त की रोटी मिल रही है, मगर तुम हमेशा से ही नाशुक्री हो। बात यहीं पर ख़त्म नहीं हुई। उन्होंने गुस्से में मेरे हाथ से चिमटा खींचा और इसी चिमटे से मेरे मुंह को जला दिया और मुस्कुराकर मेरी तरफ देखते हुए कहने लगी, अब तो ना तो तुम्हारा कोई रिश्ता आएगा, और अगर आ भी जाए तो तुमसे शादी कोई नहीं करेगा। देखो तो सही तुम्हारे खूबसूरत चेहरे का मैंने क्या हाल किया है। और मैं आंसू बहाते हुए आज़म भाई के पास भाग गई थी। आखिर वो मेरा भाई था। मेरा जला हुआ चेहरा देखकर इसको मुझ पर तरस तो आ ही जाता, मगर मैं हैरान रह गई जब इसको अपनी बीवी के में हक में बोलता देखा। इसको भी अभी मेरी बात पर यकीन नहीं था। वो मुझे कहने लगा, रामीन तुम्हारी तो पहले ही बहुत ज़बान चलती है। लाजमी तुमने ही अपने भाई को कुछ कहा होगा। तुमने भी अच्छी तरह से जानती हूँ कि रुबीना की हर बात मानता हूँ। शायद इसलिए तुमने अपना चेहरा भी खुद ही जला लिया है और इल्ज़ाम मेरी बीवी पर लगा रही हो। इस दिन मैं अपने कमरे में आकर बेतहाशा रोई। मैं जानती थी कि मेरे भाई का रवैया मेरे साथ और भी ज़्यादा बुरा हो जाएगा, और भाभी तो मुझे किसी सूरत भी इस घर से निकलने नहीं देंगी। मैंने रो रो कर गिड़गिड़ा कर अल्लाह से बहुत दुआ की कि वो मुझे इस आजमाइश से निकाल दे। नमाज तो मैं पहले भी पढ़ा करती थी। इस रोज़ मैंने सूरह यासीन पढ़कर खुद पर दम किया और किसी मुआवजे का इंतज़ार में सो गई। मेरा नाम रामीन है। मेरा तल्लक सरगोदा शहर से है, जहाँ मैं अपनी 2 बहनों, एक भाई और अम्मा अब्बा के साथ रहती थी। मैंने एक मतवस्त से घराने में आंख खोली थी, जहाँ गुर्बत के बावजूद अब्बा ने हम चारों बहन भाइयों को अच्छी तालीम दिलवाई थी। अब्बा एक दिहाड़ीदार मजदूर थे और इस ज़माने में हमारी स्कूलों की फ़ीसें भी बहुत ज़्यादा नहीं थी, और आजकल जैसे फजूल किस्म के अखराजात भी ना थे। बस 15-20 रुपये स्कूल की फ़ीस होती थी। इसके अलावा किताबें और यूनिफॉर्म स्कूल से ही मुफ्त मिल जाया करती थी। हम चारों बहन भाई सुबह सवेरे उठकर छोटे से किचन में ही अम्मा अब्बा के साथ दस्तरखान पर बैठकर अम्मा के हाथ की रोटी खाकर स्कूल चले जाते थे,
اور دوپہر کے کھانے میں اماں روٹی کے ساتھ اچار رکھ کر دیا کرتی تھی۔ اگر کسی دن ابا کی دہاڑی لگ جاتی اور مزدوری مل جاتی تو اس دن اماں ہمیں دوپہر کے کھانے میں آلو کی ٹکیاں بنا دیتی۔ اس سے زیادہ عیاشی اماں ابا ہمیں نہیں کروا سکتے تھے۔ دونوں بہنیں سترہ اور نورین مجھ سے بڑی تھی اور جب انہوں نے میٹرک کر لیا تو ابا اماں نے ان کو ایک ساتھ ہی بیاہ کر رخصت کر دیا۔ ابا نے مجھ سے میری شادی کی بات کی تو میں نے صاف انکار کر دیا کہ مجھے پڑھ لکھ کر اپنے پیروں پر کھڑا ہونا ہے اور اپنے ماں ابا کے لیے کچھ کرنا ہے، اس لیے وہ میری شادی کا خیال اپنے دل سے نکال دیں۔ اماں ابا نے بہت کوشش کی کہ مجھے شادی کے لیے منا لیں۔ دونوں بہنوں نے بھی مجھے بہت سمجھایا مگر مجھے اپنے گھر کے حالات بہتر کرنے تھے، اسی لیے اماں ابا کو میری بات ماننا ہی پڑی اور انہوں نے میری شادی کی ضد چھوڑ دی۔ اعظم بھائی بھی مجھ سے بڑے تھے، اس لیے جب میں نے شادی سے انکار کر دیا تو اماں ابا اعظم بھائی کے لیے رشتہ ڈھونڈنے لگے، کیونکہ اس کو تو بیانا ہی تھا۔ میرے انتظار میں وہ اس کو بوڑھا نہیں کر سکتے تھے۔ ویسے بھی اعظم کو ابا نے میٹرک کے بعد ایک الیکٹریشین کا کورس کروا دیا تھا اور وہ بھی لوگوں کے گھر جایا کر ان کی بجلی کے حالات اور دوسری مشینیں ٹھیک کر کے اتنا تو کما ہی لیتا تھا کہ اپنا اور اپنی بیوی کا پیٹ پال سکے۔ اس لیے اماں ابا نے اعظم کے لیے بھی اپنے جیسے ہی کوئی متوسط سے گھرانے کی لڑکی کا رشتہ دیکھنا شروع کر دیا۔ اماں ابا نے اعظم بھائی کے لیے روبینہ کا رشتہ طے کر دیا تھا۔ روبینہ ہمارے محلے کی ایک خوبصورت لڑکی تھی جو ہمارے گھر سے ایک دو گلیاں چھوڑ کر رہتی تھی۔ روبینہ کے ابا بھی کسی فیکٹری میں ملازمت کرتے تھے اور ان کے گھر کے حالات بھی ہم جیسے ہی تھے۔ روبینہ کے اماں ابا نے جتنا ہو سکا انہوں نے اپنی بیٹی کے لیے تھوڑا بہت ضرورت کا سامان اکٹھا کر ہی لیا تھا۔ ابا اور اعظم بھائی کے پاس بھی جتنے پیسے تھے انہوں نے دو چار لوگوں کی روٹی بنائی اور روبینہ کو رخصت لے کر گھر لے آئے۔ ابا تو صبح صبح ہی کام پہ نکل جاتے تاکہ کوئی مزدوری ملے اور دو پیسے کما کر دال روٹی ہی گھر لے آئیں، کیونکہ اعظم بھائی پر تو اب اس کی بیوی کی ذمہ داری تھی۔ پورے گھر کے اخراجات اٹھانا تو ابا کی ہی ذمہ داری تھی، اس لیے ابا صبح سویرے گھر سے نکل جاتے اور شام کا اندھیرا پھیلتے ہی گھر آ جاتے۔ میں نے ابا کو ہر حال میں خوشی دیکھا تھا، کبھی بھی ان کی زبان سے ناشکری کا ایک لفظ بھی نہیں سنا تھا۔ ابا جتنا بھی کما کر لاتے اماں کے ہاتھ میں تھما دیتے اور اماں انہی چند پیسوں سے گھر کا نظام اچھے سے چلا لیتی۔ میری دونوں بہنیں بھی جہاں بیاہ کر گئی تھی ان کے گھر کے حالات بھی بہت زیادہ اچھے نہیں تھے، لیکن ان کے شوہر ان کو دو وقت کی روٹی کھلا سکتے تھے اور ابا کو ان سے زیادہ اور کچھ نہیں چاہیے تھا کہ ان کے داماد ان کی بیٹیوں کو عزت سے کما کے کھلا رہے تھے اور ان کی عزت کرتے تھے۔ اس لیے ابا مطمئن تھے کہ ان کی دونوں بیٹیاں اپنے اپنے گھروں میں خوش تھیں۔ رومینہ بابی خوبصورت ہونے کے ساتھ ساتھ تھوڑی نخریلی بھی تھی۔ وہ کہتے ہیں نا خدا حسن دیتا ہے تو نزاکت بھی آ ہی جاتی ہے۔ روبینہ بابی پر یہ جملہ ٹھیک ہی جچتا تھا۔ ابا جو بھی لاتے سارے گھر والے صبر شکر کر کے کھا ہی لیتے، مگر بھابھی کا تو کبھی کوئی نخرہ ہوتا اور کبھی کوئی نخرہ۔ کبھی وہ کہتی مجھے یہ ٹینڈے نہیں پسند، کبھی ان کو سالن میں مرچیں تیز لگتی اور کبھی جلی ہوئی روٹی کھانے سے ان کا پیٹ خراب ہو جاتا، اس لیے وہ اعظم بھائی سے اپنے نخرے اٹھوا لیا کرتی تھی۔ اماں ابا نے بھی ان کو کبھی کچھ نہیں کہا تھا، وہ ہمیشہ یہ کہہ کر خوشی خوشی اس کے نخرے اٹھا لیا کرتے تھے کہ اس کا شوہر کما کے لاتا ہے اور اپنی بیوی کے نخرے اٹھا سکتا ہے، اس لیے تو وہ اپنے شوہر کو نخرے کر کے دکھاتی ہے، ہمارا کیا جاتا ہے۔ پھر مجھے بھابھی کی یہ عادت بالکل بھی پسند نہیں تھی۔ وہ کوئی امیر گھر سے تو آئی نہیں تھی جو اس طرح سے نخرے کرتی تھی۔ جس گھر سے وہ آئی تھی وہاں پر بھی ویسا ہی کھاتی آئی تھی جیسا اس گھر میں ہم سب کھاتے ہیں، مگر میں نے بھی بھابھی سے کچھ نہیں کہا تھا، گھر کے کام میں بہت زیادہ ہوتا تھا، اس لیے میں اپنی پڑھائی سے فارغ ہو کر اماں کے ساتھ گھر کے کاموں میں ہاتھ بٹا دیا کرتی تھی، کیونکہ بقول اماں ابا کے بقول ربینہ بھابھی کی تو ابھی ابھی نئی شادی ہوئی ہے اور ہم آتے ہی اسے گھر کے کام تو نہیں کروا سکتے نا۔ اور مجھے حیرانگی ہوتی تھی کہ اعظم بھائی اور ربینہ بھابھی کو شادی کو پورا 1 سال گزر گیا تھا اور ابھی تک انہوں نے گھر کے کسی بھی کام کو ہاتھ نہیں لگایا تھا۔ ابھی بھی کیا شادی جو 1 سال تک اتنی نئی تھی، وہ ابھی تک گھر کی کوئی کام یا ذمہ داری سنبھالنے کے لیے تیار ہی نہیں تھی۔ ہم سب بہت خوش تھے کیونکہ ابا کبھی بھی کوئی بدمزگی نہیں ہوئی تھی، کیونکہ اماں ابا نے ہمیشہ ہم بہن بھائیوں کو آپس میں جوڑ کے رکھا تھا۔ اگر کبھی کوئی شکایت ہو بھی جاتی تو وہ ہم چاروں بہن بھائیوں کو پیار سے سمجھا دیتے اور بات جتنی ہی بڑی کیوں نہ ہوتی وہیں پر ختم ہو جاتی، مگر ایسا آخر کب تک چلتا؟ قدرت کو تو شاید کچھ اور ہی منظور تھا۔ ایک دن شام کا اندھیرا کافی پھیل چکا تھا مگر ابا ابھی تک گھر نہیں آئے تھے۔ وہ تو شام ہوتے ہی گھر آ جاتے تھے اور سب ساتھ ہی رات کا کھانا کھا کر اپنے اپنے کمروں میں چلے جاتے تھے، مگر اس دن کافی دیر ہو چکی تھی، ابا گھر واپس نہیں آئے تھے۔ اماں کہنے لگی ہو سکتا ہے کوئی کام مل گیا ہو اس لیے رک گئے ہوں۔
मगर जब रात काफ़ी हो चुकी तो अब्बा को कोई खबर ना मिली तो अम्मा भी परेशान होने लगी। अम्मा ने आज़म भाई से कहा, जाओ बेटा जाकर अपने अब्बा की खबर लो, वो कहाँ रह गए, अभी तक आए नहीं। तो आज़म भी अपनी बीवी के ही पल्लू में छुप कर बैठ गया और कहने लगा, अम्मा मैं खुद काम से थका हारा आया हूँ, अब्बा कौन सा कोई छोटे बच्चे हैं, कोई काम ही कर रहे होंगे, आप परेशान मत हो, वो खुद ही आ जाएंगे। ये तो हम सब जान ही चुके थे कि आज़म तो जान मरीद ही बन के रह गया था, मगर अम्मा अब्बा ने इस बात को कोई ज़्यादा अहमियत नहीं दी थी, क्योंकि आज़म और इसकी बीवी की वजह से घर में कभी कोई बदमज़गी पैदा नहीं हुई थी। मगर इस दिन आज़म भाई के जवाब ने अम्मा को बहुत मायूस किया था। इनका एक ही तो बेटा था, वो अब्बा तो वैसे भी न जाने कहाँ रह गए थे। अगर वो बेटे से ना कहती तो मदद के लिए किसके पास जाती। मैं भी जानती थी कि जब से आज़म भाई की शादी हुई थी, इनको तो रुबीना भाभी के अलावा कुछ नज़र ही नहीं आता था। रुबीना की हर बात मानने के लिए तो बिल्कुल तैयार रहते थे। अगर भाभी इनको आधी रात को भी कोई काम कह देती तो भाई भागे भागे जाते और इसकी फरमाइश पूरी कर देते। मगर जब अब्बा के बारे में अम्मा ने आज़म भाई से कहा तो वो थकावट का बहाना बनाकर अपने कमरे में चले गए। जब रात गुजर चुकी और अब्बा न लौटे तो सुबह होते ही अम्मा ने एक बार फिर भाई से कहा कि वो अब्बा के बारे में मालूम तो करे, वो तो जानता ही है कि अब्बा किस किस जगह पे जाकर मजदूरी करते थे। मगर इस दिन भी आज़म ने फैक्ट्री से लेट होने का बहाना बनाया और जल्दी कहकर अम्मा से चला गया। आप परेशान क्यों होती हैं, अब्बा खुद ही घर आ जाएंगे। आखिर अम्मा कितना इंतज़ार करती। जब शाम ढलने लगी तो अम्मा ने बड़ी बाजी सिद्रा को फ़ोन किया। वो भी सरगोदा में ही रहती थी और इनका घर हमारे घर से कुछ फासले पर था, इसलिए अम्मा ने सिद्रा से मदद मांगी और कहने लगी कि बेटा तुम ज़रा अपने मियाँ से तो कहना कि वो तुम्हारे अब्बा का पता करे, वो कल से घर वापस ही नहीं आए। सिद्रा उल्टा अम्मा पर ही गुस्सा करने लगी कि अब्बा कल से घर वापस नहीं आए और आप अब बता रही हैं। मगर अम्मा ने तब भी सिद्रा बाजी को आज़म के रवैये के बारे में कुछ न बताया। वो दिन भी ढलने को आ गया मगर अब्बा की कोई खबर ना थी। अब तो आज़म को भी परेशानी होने लगी थी। तभी सिद्रा अपने मियाँ के साथ घर में दाखिल हुई और भागकर अम्मा के गले लग गई। वो बस रोई जा रही थी। इसको देखकर हम सब परेशान हो गए थे कि आखिर इसको क्या हुआ है। अम्मा ने तो सिद्रा बाजी से फ़ौरन यही पूछना शुरू कर दिया कि तुम्हारे अब्बा को कुछ पता चला, वो ठीक हैं, तुम रो क्यों रही हो, मुझे कुछ बता क्यों नहीं रही हो। तभी सिद्रा बाजी के मियाँ ने आगे बढ़कर आज़म को गले से लगाया और हमें वो खबर सुना दी जिसको सुनकर हमारे पैरों तले से ज़मीन ही निकल गई थी। वो कहने लगा कि अब्बा किसी बिल्डिंग की तमीर में काम कर रहे थे, वहाँ ही दिहाड़ी पर मजदूरी कर रहे थे कि बिल्डिंग की एक दीवार घिर गई, जिसके नीचे आकर वो बहुत बुरी तरह ज़ख्मी हो गए थे और अस्पताल जाते जाते रास्ते में ही इनकी मौत भी हो गई। इनको वहाँ पर कोई जानता ही नहीं था, क्योंकि वो पहले कभी भी इस इलाके में नहीं गए थे, इसलिए इनकी लाश शेदी वालों के पास पड़ी है। हमारे घर में तो गोया क़यामत ही आ गई थी। अब्बा तो हमें छोड़कर चले गए थे। ये खबर सुनते ही अम्मा की हालत भी ख़राब हो गई थी और इन पर फालज का अटैक हो गया था। अभी हम एक सदमे से निकले नहीं थे कि अम्मा की हालत की भी सबको फ़िक्र लग गई थी। अब्बा ने हमें कभी नहीं बताया था कि वो हमारे लिए किस मुश्किल से 2 वक्त की रोटी कमा कर लाते थे। इनको तो बस इस बात की फ़िक्र होती थी कि कहीं इनके बच्चे भूखे ही ना सो जाएं। नहीं जानते थे कि अब्बा किन मुश्किलों से 2 4 पैसे कमा कर लाते हैं। हमने अम्मा के मुंह से भी कभी कोई नाशुक्री की कलमात नहीं सुने थे। वो हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करती थी। मगर अब हमारा कौन घर चलाएगा। आज़म को तो अपनी बीवी के नखरों से ही फुर्सत नहीं मिली थी। अम्मा की दवाइयाँ कौन लाता। आज़म की जो कमाई होती थी वो अपनी बीवी पर ही लुटा दिया करता था। सिर्फ 2 वक्त की रोटी देकर वो हम पर एक एहसान कर दिया करता था। अम्मा की दवाओं के लिए इसके पास कभी पैसे हुए ही नहीं थे। जब भी मैं इससे अम्मा की दुआओं के मुतालिक पूछती तो वो महंगाई का रोना रोने लग जाता था। मैं तब बीए कर चुकी थी तो पढ़ना तो मैं आगे भी चाहती थी, मगर अब 2 वक्त की रोटी ही पूरी हो जाती यही बहुत था। पढ़ाई तो बहुत दूर की बात थी, ऊपर से अम्मा का ख्याल भी रखना होता था। भाभी ने तो अभी तक किसी काम को हाथ ही नहीं लगाया था। मैंने एक दिन आज़म और अम्मा से कहा कि घर के हालात ठीक नहीं हैं, इसलिए मैं नौकरी करना चाहती हूँ। मगर आज़म भाई ने मुझे साफ मना कर दिया था कि वो मुझसे नौकरी नहीं करवाएगा, इसलिए चुपचाप घर ही बैठो। मगर मैंने आज़म भाई से कहा कि अगर वो मुझे नौकरी नहीं करने देना चाहता तो अम्मा की दुआओं के लिए मुझे पैसे ही दे दिया करे। तब शायद इसको थोड़ी सी गैरत आई और मुझे चंद पैसे दे गया। मगर ये चंद पैसे भी इसने मुझे सिर्फ 2 3 माह ही दिए। इसके बाद से फिर वही महंगाई का रोना। अम्मा को दुआएं लगातार देनी थी, मगर आज़म मुझे पैसे नहीं देता था, इसलिए अम्मा की हालत दिन ब दिन बिगड़ती ही गई।
और अब्बा के फौत होने के 10 महीने बाद ही अम्मा भी चल बसी। मेरी तो दुनिया ही वीरान हो गई थी। जब अब्बा जिंदा थे तो सब घर वाले इकट्ठे बैठकर एक जगह खाना तो खा लिया करते थे, मगर अब्बा के जाने के बाद सब इकट्ठे कहाँ बैठते। आज़म तो आते ही अपनी बीवी के साथ कमरे में चला जाता और वो खाना भी कमरे में ही खाते। सिर्फ मैं और अम्मा थी जो अम्मा के साथ बैठकर खाना खा लिया करती थी। और अब तो अम्मा भी चली गई थी और मैं अकेली ही रह गई थी। बहनें भी अपने अपने घरों में थी। इनसे मैं क्या कहती, उन्होंने कौन सा मुझे अपने साथ ले जाना था। रहना तो मुझे वही था जो मेरा घर था, और वहाँ मैं अपने भाई के साथ रहती, इस भाई के साथ जिसको मेरा एहसास ही नहीं था। अम्मा अब्बा के होते हुए तो मेरी थोड़ी बहुत फिक्र कर ही लेता था, अब तो पलट कर मुझसे पूछता तक ना था। अभी अम्मा को फौत हुए कुछ ही दिन गुजरे थे जब रबीना भाभी मेरे कमरे में आई और कहने लगी, बहुत मना लिया सोग, अब कमरे से बाहर निकलो और थोड़ी बहुत घर की खैर खबर भी ले लो। दोबारा मुझे तुमसे कहना ना पड़े। मेरे कहने से पहले ही तुम खाना बना लिया करो। तुम तो जानती हो तुम्हारा भाई थका हारा घर से आता है और घर आते ही इसको भूख लगी होती है, इसलिए जितना शौक मनाना था मना लिया। भाभी के रवैये का अंदाज़ा तो मुझे पहले था, मगर मैं नहीं जानती थी कि वो अम्मा के फौत होते ही मेरे साथ इस तरह बुरी तरीके से पेश आएंगी, जैसे मैं इनकी नंद नहीं बल्कि इस घर की एक मुलाजमा हूँ। मैं सुबह सवेरे उठती, सारे घर की सफाई करती और इसके बाद किचन में घुस जाती। जब तक मैं किचन में नाश्ते के बर्तन धोकर फारग होती, दोपहर का वक्त हो जाता और फिर दोपहर का खाना भी मुझे ही बनाना होता। मैं सारा दिन किचन में खड़ी काम ही करती रहती, मगर भाभी को कभी इतनी सहमत भी ना होती कि वो झूठे मुँह ही मदद कर दिया करती। वो तो बस तैयार होकर अपनी दोस्तों की तरफ घूमती फिरती रहती, और जब आज़म भाई के आने का वक्त होता तो मुंह फैलाकर कमरे में बैठ जाती और कहने लगती कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मेरा सारा जिस्म दुख रहा है। और भाई भी मेरी ही शामत ले आते, उल्टा मुझे ही कहने लगते कि घर का कोई काम भी कर लिया करो, तुम्हारी भाभी तुम्हारे नखरे उठाने के लिए नहीं है। मैं तो इतना शुक्र करती थी कि मुझे इस घर में खाने के लिए 2 वक्त की रोटी ही मिल जाया करती थी। चलो जैसा भी था, आखिर घर तो अपना था ना। मुझे इस बात पर कोई इतराज़ नहीं था कि मैं सारे घर के काम करती थी और खाना भी बनाती थी। मुझे दुख तो सिर्फ इस बात का था कि आज़म भाई ने मुझे कभी बहनों की तरह प्यार किया ही नहीं था, बल्कि वो तो बीवी की बातों में आकर मुझे डांट दिया करते थे। आज़म की शादी को 2 साल गुजर चुके थे जब रुबीना भाभी अमीद से हुई। ये खबर सुनकर मैं सच में बहुत ज़्यादा खुश थी। आज़म भाई और भाभी भी बेइंतहा खुश थे। मेरा तो अकलौता भाई था। मैं अपने भाई और भाभी का हर तरह का बुरा रवैया भूलकर एक बार फिर से भाभी की खिदमतों में लग गई थी। खिदमत तो मैं पहले भी इनकी किया करती थी, मगर अब मैं पूरे दिल से इनका ख्याल रखना शुरू कर दिया। मगर भाभी शायद इससे भी खुश नहीं हुई थी। सारा दिन वो अपने कमरे में लेटी आराम करती रहती, और जब आज़म भाई के आने का वक्त होता तो मुंह बनाकर किचन में चली आती। जब आज़म भाई भाभी को इस तरह से किचन में खड़े काम करते हुए देखता तो कहता, तुम बेआराम क्यों कर रही हो? कुछ चाहिए था तो रामीन से कह देती। और भाभी आंखों में मगरमच्छ के आंसू लिए आज़म से कहती कि रामीन जैसा खाना बनाती है मुझे वो बिल्कुल भी पसंद नहीं आता, इसलिए मैं अपनी मर्ज़ी का खाना बनाने के लिए आई हूँ। और भाई फिर मेरी शामत लिया आता, कहता जैसा तुम्हारी भाभी को पसंद है इसको वैसा ही बना कर दिया करो। मैं कमा कर किसके लिए लाता हूँ जब तुम मेरी ही बीवी को कुछ ढंग का बनाकर नहीं खिला सकती। मैं घर में 2 तरह के खाने बनाती थी ताकि अगर भाभी को एक खाना पसंद ना आए तो फ़ौरन दूसरी डिश इसके सामने कर दूँ, मगर न जाने क्यों वो मुझसे बदगुमान ही रहती थी और कोई न कोई बहाना बनाकर मुझे आज़म भाई से डांट पड़वा ही दिया करती थी। अब तो मेरी भी शादी की उम्र हो गई थी, मगर आज़म भाई मेरे लिए कोई रिश्ता ढूंढता तो ही मुझे ब्याह कर रुखसत करता ना। इसने तो जैसे मेरे बारे में कुछ सोचना ही छोड़ दिया था। वो तो भला हो सिद्रा और नौरीन बाजी का, जिन्होंने आज़म के कान में ये बात डाल दी कि अब मुझे ब्याह कर अपने घर का कर दे। तब आज़म को ख्याल आया कि इसकी एक अदद कुंवारी बहन भी घर में मौजूद है। इसने मेरे लिए रिश्ता ढूंढना शुरू कर दिया। मगर जब भाभी को इस बारे में इल्म हुआ तो आज़म मेरे लिए रिश्ता ढूंढ रहा है, वो मेरी शादी कराना चाहता है, तो भाभी से ये भी हजम ना हुआ। वो मुझे ताने देने लगी कि मेरा शौहर तो पहले ही सारा दिन काम से थक कर आता है और जो कमाई आती है वो सारी घर के अखराजात पूरी करने में लग जाती है, और खैर से अब इसकी फैमिली भी बढ़ने वाली है तो वो अपनी औलाद के अखराजात पूरे करेगा जो तुम्हारी शादी की चौंचले उठाता फिरेगा। मगर मैं भाभी से क्या कहती, मैंने तो कभी भी इनके सामने बोलने की जरूरत ही नहीं की थी। मेरे लिए 3-4 रिश्ते आ चुके थे जिनमें से 2 रिश्ते मुझे मुनासिब भी लगे थे, मगर भाभी ने हर रिश्ते में कोई न कोई नुक्स निकाल कर इस रिश्ते से इनकार कर दे दिया था। इनको तो मुफ्त में एक मुलाजमा मिली हुई थी, वो भला कैसे गवारा कर सकती थी कि मैं रुखसत होकर इनके घर से चली जाऊं।
اگر میں رخصت ہو کر چلی جاتی تو ان کی خدمتیں کون کرتا؟ اور جس عیش سے زندگی گزار رہی تھی بھلا وہ کیسے گزار سکتی تھی؟ روبینہ بھابھی نے مجھے صاف صاف کہہ دیا تھا کہ شادی کا خیال تم اپنے ذہن سے نکال ہی دو، ابھی تو میں تمہاری شادی بالکل نہیں ہونے دوں گی۔ میرے شوہر نے تمہارا ٹھیکہ نہیں اٹھا رکھا کہ وہ کما کر لائے اور تمہارے لیے چیزیں بنائے، تمہارے لیے جہیز اکٹھا کرے۔ ویسے بھی اب تو خیر سے وہ باپ بننے والا ہے، اس کے اوپر اولاد کی ذمہ داریاں بھی آ جائیں گی، اس لیے پہلے وہ اپنی اولاد کے بارے میں سوچے گا، اور اگر بعد میں ہمارے پاس اتنے پیسے ہوئے کہ تمہاری شادی کر سکے تو بعد میں تمہارے بارے میں بھی سوچ لیں گے، مگر فی الحال ابھی تم شادی کا خیال اپنے دل و دماغ سے نکال ہی دو تو بہتر ہوگا۔ مجھے سمجھ آ چکی تھی کہ بھابھی کسی حال میں مجھے اس گھر سے رخصت نہیں ہونے دیں گی، وہ میرے اوپر کسی طرح مسلط ہو کر رہیں گی، مگر میں ساری زندگی اس طرح سے ان کی خدمتیں کرتے نہیں گزار سکتی۔ میں نے بھی صاف کہہ دیا تھا کہ اگر آپ کو میری شادی نہیں کروائیں گی تو میں بھی اپنی بہنوں کو آپ کے اور اعظم بھائی کے رویے کے بارے میں سب بتا دوں گی، یہ بھی بتا دوں گی کہ آپ میری شادی اس لیے نہیں ہونے دے رہی کیونکہ آپ کو اپنے کاموں کے لیے اور اپنی خدمتیں کروانے کے لیے ایک مفت کی ملازمہ چاہیے۔ میری یہ بات سنتے ہی بھابھی نے 2 تھپڑ جڑ دیے تھے اور کہنے لگی تمہیں شرم نہیں آتی؟ ایک تو تم اپنے بھائی کی کمائی کھا رہی ہو اور بجائے اس کے کہ تم اپنے بھائی کے احسان مند ہو مجھے ہی آنکھیں دکھا رہی ہو۔ آنے دو ذرا تمہارے بھائی کو، میں خود بات کرتی ہوں کہ تمہاری کتنی لمبی زبان ہوتی جا رہی ہے۔ اس دن میں اپنے کمرے میں آ کر بے تحاشا روئی تھی۔ میں جانتی تھی کہ بھائی کو بھابھی کی محبت کے آگے کچھ بھی نظر نہیں آتا، اس لیے بھابھی اعظم بھائی کو جو بھی پٹیاں پڑھاتی تھی وہ چپ کر کے ان پہ یقین کر لیتے تھے۔ میں نے اس روز اللہ سے گڑ گڑا کر دعائیں کی، یا اللہ کوئی وسیلہ بنا دے کہ میں بھی اپنی زندگی اپنی مرضی سے گزار سکوں۔ اب تو مجھ جیسے وہ گھر ایک قید خانہ ہی لگنے لگا تھا، ویسے بھی اب وہاں میرا تھا ہی کون۔ شام کو اعظم بھائی آئے، خود ہی ان کے لیے جا کر کھانا بنانے لگ گئی، کیونکہ اگر میں نہ جاتی تو بھابھی ایک بات کی 100 باتیں بنا کر سناتی۔ جب میں روٹیاں بنانے لگی تو بھابھی بھی کچن میں آ گئی۔ میں نے ان کو نفرت سے دیکھا اور کہنے لگی کہ آپ بھی تو ایک عورت ہیں، پھر آپ یہ سب میرے ساتھ کس طرح سے کر سکتی ہیں؟ مگر میری بات سنتے ہی انہوں نے مجھے بالوں سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچا اور کہنے لگی تم کیا چاہتی ہو کہ میں تمہارے ہی بھائی کے ہاتھوں پٹواؤں؟ تمہیں تو شکر کرنا چاہیے کہ تمہیں گھر بیٹھ کر 2 وقت کی روٹی مل رہی ہے، مگر تم ہمیشہ سے ہی ناشکری ہو۔ بات یہیں پر ختم نہیں ہوئی تھی، انہوں نے غصے میں میرے ہاتھ سے چمٹا کھینچا اور اسی چمٹے سے میرے منہ کو جلا دیا اور مسکرا کر میری طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی اب تو نہ تمہارا کوئی رشتہ آئے گا اور اگر آ بھی جائے گا تو تم سے شادی کوئی نہیں کرے گا۔ دیکھو تو صحیح تمہارے خوبصورت چہرے کا میں نے کیا حال کر دیا ہے۔ اور میں آنسو بہاتے ہوئے اعظم بھائی کے پاس گئی تھی، آخر وہ میرا بھائی تھا۔ میرا جلا ہوا چہرہ دیکھ کر اس کو مجھ پر ترس تو آ ہی جاتا، مگر میں حیران رہ گئی جب اس کو اپنی بیوی کے ہی حق میں بولتا ہوا دیکھا۔ اس کو ابھی بھی میری کسی بات پر یقین نہیں تھا۔ وہ مجھے کہنے لگا رامین تمہاری تو پہلے ہی بہت زبان چلتی تھی، لازمی تم نے ہی اپنی بھابھی کو کچھ کہا ہوگا۔ تم نے بھی اچھی طرح سے جانتی ہوں کہ میں روبینہ کی ہر بات مانتا ہوں، شاید اسی لیے تم نے اپنا چہرہ بھی خود ہی جلا دیا ہے اور الزام میری بیوی پر لگا رہی ہو۔ اس دن میں اپنے کمرے میں آ کر بے تحاشا روئی۔ میں جانتی تھی کہ اب میرے بھائی کا رویہ میرے ساتھ اور بھی زیادہ برا ہو جائے گا اور بھابھی تو مجھے کسی صورت بھی گھر سے نکلنے نہیں دیں گی۔ میں نے رو رو کر گڑ گڑا کر اللہ سے بہت دعا کی کہ وہ مجھے اس آزمائش سے نکال دے۔ نماز تو میں پہلے ہی پڑھا کرتی تھی، اس روز میں نے سورۃ یاسین پڑھ کر خود پر دم کیا اور کسی معجزے کے انتظار میں سو گئی۔ صبح جب میری آنکھ کھلی تو خود کو شیشے کے سامنے دیکھ کر میری چیخیں نکل گئی۔ میرا تو چہرہ جلنے کی وجہ سے بگڑ ہی چکا تھا اور بھابھی کی خواہش بھی پوری ہو گئی تھی۔ اب شاید کبھی بھی میرے لیے کوئی رشتہ نہ آتا اور نہ ہی میری شادی ہو پاتی، مگر شاید ابھی میرے لیے ایک اور کڑی آزمائش باقی تھی۔ اس دن میرے لیے غفور نامی ایک پاگل شخص کا رشتہ آ گیا، جو ویسے تو بہت امیر گھر کا لڑکا تھا مگر اس کا ذہن تھوڑا سا خراب تھا، اور غفور کی اماں ابا اس کے لیے بس کوئی ایسی لڑکی لانا چاہتے تھے جو ان کے پاگل بیٹے کی دیکھ بھال کر سکے۔ اور میرا بھائی اور بھابھی تو پہلے ہی پیسے کے لالچ میں تھے، وہ جانتے تھے کہ اگر میرا رشتہ غفور کے ساتھ ہو جاتا تو ان کے بھی وارے نیارے ہو جاتے۔ اس لیے اعظم نے اس دن مجھے صرف اپنے ہی فائدے کے لیے سمجھایا تھا کہ کہنے لگا دیکھو رامین تمہارا چہرہ تو پہلے ہی بگڑ چکا ہے، اس لیے اب تمہارے لیے تو کسی نارمل انسان کا رشتہ اس گھر میں نہیں آئے گا، جو بھی ہے مجھے تمہاری شادی تو کرنی ہے، اوپر سے تمہاری عمر بھی نکلتی جا رہی ہے، اس لیے مجھے تمہارے لیے یہ رشتہ بہت مناسب لگا ہے۔
اور میں نے غفور کی اماں کو ہاں بھی کر دی ہے، دیکھنا تم اس گھر میں راج کرو گے۔ اس دن تو بھابھی بھی مجھ پہ صدقے والی جا رہی تھی اور میری نظریں اتار رہی تھی۔ رامین میری پیاری بہن، اب جو ہونا تھا وہ تو ہو ہی گیا۔ میں دعا کرتی ہوں کہ آئندہ آنے والی زندگی خوشیوں سے بھری ہو، اور میں جانتی تھی کہ وہ یہ دعا بھی مجھے صرف اپنے ہی فائدے کے لیے دے رہی تھی۔ مجھے اس وقت صرف اس گھر سے نکلنا تھا، باقی کا میں نے کچھ نہیں سوچا تھا، اس لیے میں نے بھی مردہ دل کے ساتھ غفور سے شادی کے لیے حامی بھر لی تھی۔ بھائی اور بھابھی نے مجھے جیز دینے کی بجائے میری شادی غفور سے کروانے کے بدلے میں اس گھر میں اپنے لیے ہی بہت سارا سامان اکٹھا کر لیا تھا، جو غفور کی اماں ابا نے ان کو صرف اس لیے دیا تھا کیونکہ بھائی بھابھی مجھے ان کے پاگل بیٹے کے حوالے جو کر رہے تھے۔ بھائی بھابھی نے میری شادی جتنی دھوم دھام سے کی تھی، میں تو حیران رہ گئی تھی۔ یہ وہی بھائی تھا جو ہمیشہ مہنگائی کا رونا روتا تھا، اور آج دنیا کو دکھانے کے لیے اور اپنا مقصد پورا کرنے کے لیے اس نے میری شادی اتنی دھوم دھام سے کی تھی۔ وہ جانتا تھا کہ مجھ پر ایک بار دل کھول کر خرچ کرے گا تو اس کو شاید اس کے بدلے میں 4-5 گنا واپس بھی مل جائے گا۔ ایک حساب سے تو اس نے مجھے غفور کے اماں ابا کو بیچ ہی دیا تھا۔ میں گھر سے رخصت ہو گئی تھی، جس گھر میرے اماں ابا نے مجھے نازوں سے پالا تھا اور میری خوشگوار زندگی کے خواب آنکھوں میں سجائے وہ اس دنیا سے ہی چلے گئے تھے۔ میری دونوں بہنوں کو بھی نہ جانے اعظم نے کیا کہہ دیا کہ اس رشتے کے لیے راضی کر لیا تھا، اس لیے وہ دونوں بھی خاموش تھی۔ میں غفور کی دلہن بنی رخصت ہو کر اس کی بڑی سی حویلی میں آ گئی تھی۔ وہ جیسا بھی تھا اب میرا شور تھا اور مجھے اس کی دیکھ بھال کرنی ہی تھی۔ غفور کے سارے گھر والے بہت اچھے تھے، وہ بھی مجھ سے اس بات کی توقع کر رہے تھے کہ میں بھی غفور کا خیال رکھوں، اور بھلا مجھے کیا فرق پڑتا تھا، پہلے بھی گھر میں نوکرانی تھی اور اب اس بڑی سی حویلی میں ایک پاگل امیر زادے کی دیکھ بھال کے لیے مجھے لایا گیا تھا۔ میں نے محسوس کیا کہ غفور کو پاگل پن کا دورہ تب پڑتا تھا جب بہت سے لوگ اس کے ارد گرد اکٹھے ہو جاتے تھے۔ وہ دھیرے دھیرے مجھے یہ سمجھ آنے لگا کہ غفور پاگل نہیں بلکہ اس کو صرف لوگوں سے وحشت ہوتی تھی، اور اسی وحشت کی وجہ سے اس کے ذہن پر اثر ہو گیا تھا۔ جب زیادہ لوگ اکٹھے ہو جاتے تھے تب اس کو عجیب طرح کے پاگل پن کے دورے پڑتے تھے۔ مجھے یہ نہیں سمجھ آئی تھی کہ اس کو آخر بیماری کیا تھی۔ شروعات میں تو غفور مجھے جب اپنے پاس پڑی ہوئی چیز اٹھا کر مجھے دے مارتا، مگر میں چپ چاپ اس کی مار کھاتی رہتی اور ایک ہی کمرے میں اس کے ساتھ رہتی۔ آخر میں کہاں جاتی، میرا تو کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ بھائی کے نام پر ایک میکہ تھا اور وہاں جا کر بھی کیا کرتی۔ بھائی تو پہلے ہی مجھے اپنے سر کا بوجھ سمجھ کر گھر سے نکال چکا تھا، اوپر سے بھابھی نے بھی جو ظلم میرے چہرے کے ساتھ کیا تھا۔ میں اب غفور کے گھر کے علاوہ کہیں نہیں جا سکتی تھی۔ دونوں باجیوں کے گھر کے حالات بھی ایسے نہیں تھے کہ میں ان کے ساتھ رہ سکتی، اس لیے میں نے غفور کے ساتھ کو ہی قدرت کا فیصلہ مان لیا تھا۔ میری اور غفور کی شادی کو 6 مہینے گزر چکے تھے۔ میں سارا دن غفور کی خدمتوں میں لگی رہتی، اس کو صاف ستھرے کپڑے پہنانا اور وقت پر روٹی کھلانا میری ڈیوٹی تھی، اور میں اپنی ڈیوٹی پوری ذمہ داری سے کر رہی تھی اور غفور کی ماریں بھی سہ رہی تھی۔ 3 سے 4 بار اس نے شیشے کا گلاس اٹھا کر میرے سر میں اتنی بری طرح مارا تھا کہ میرے سر سے شدید چوٹیں بھی آئی تھیں۔ غفور کے گھر والے میرے سامنے شرمندہ بھی تھے اور میرے ساتھ ایسا رویہ رکھتا تھا، مگر وہ مجھ سے معافی مانگنے کے سوا اور کچھ نہیں کر سکتے تھے، کیونکہ وہ بھی جانتے تھے کہ غفور کی دماغی حالت ایسی تھی کہ اگر اسے کچھ سمجھایا جا سکتا تھا، مگر میں نے غفور کے گھر والوں کا یہ خیال غلط ثابت کر دیا تھا کہ غفور کو کچھ سمجھایا نہیں جا سکتا۔ میں پورے دل سے غفور کا خیال رکھ رہی تھی، کیونکہ وہ جیسا بھی تھا میرا شور تھا، اور غفور بھی اب مجھے پہچاننے لگا تھا۔ اس کے پاگل پن کا دورہ تو اب بھی پڑتا تھا، مگر اب وہ پہلے کی طرح مجھے چیزیں اٹھا اٹھا کر نہیں مارتا تھا، بلکہ میرے آنے پر وہ خوشی سے تالیاں بجاتا اور بچوں کی طرح میرے پاس بیٹھ کر مجھ سے باتیں کرتا۔ مجھے سے بھی سمجھ آ گئی کہ غفور کو شاید پیار اور توجہ کی ضرورت تھی، جو اس کو کسی اور سے نہیں ملی تھی۔ اس کے اماں ابا تو ہمیشہ سے اس زمینداری میں مصروف رہے تھے، اس لیے غفور کو وقت نہیں دے سکے تھے۔ اس نے اپنی تنہائی کو ہی اپنا دوست بنا لیا تھا، اس لیے اس کو لوگوں کی موجودگی میں وحشت ہونے لگی تھی اور اس کو عجیب طرح کے دورے پڑتے تھے۔ اس کے اماں ابا کو لگتا تھا کہ وہ شاید پاگل ہو چکا ہے۔ انہوں نے غفور کے لیے بہت سے رشتے بھی دیکھے تھے، مگر ہر آنے والا غفور کو یہ کہہ کر ٹھکرا دیتا کہ ہمیں اس پاگل انسان کو اپنی بچی نہیں دینی ہے۔ جب غفور کے اماں ابا غفور کا رشتہ لے کر میرے بھائی کے پاس آئے، میرے بھائی نے صرف ان کی دولت ہی دیکھی تھی۔ میرے بھائی بھابھی کو بھلا مجھ سے کیا قرض تھی؟ ان کو تو میرے بدلے میں بہت سارے پیسے مل رہے تھے، اس لیے انہوں نے خوشی خوشی مجھے غفور کے ساتھ رخصت کر دیا۔ آج میری اور غفور کی شادی کو 8 سال گزر چکے ہیں، اور غفور کے رویے میں بہت زیادہ تبدیلی آ گئی ہے۔
وہ ابھی تک بالکل نارمل انسان تو نہیں بن سکا، مگر اب اس کو پاگل پن کے وہ دورے نہیں پڑتے جو اس کو پہلے پڑتے تھے، اور نہ ہی وہ ہر ایک کو مارنے کے لیے بھاگتا ہے، بلکہ اب وہ زیادہ تر خاموش ہی رہتا ہے اور میری موجودگی میں وہ خوش ہو جاتا ہے اور مجھ سے خوش ہو کر باتیں کرتا ہے اور چیزوں کو سمجھنے کی کوشش بھی کرتا ہے۔ غفور کے اماں ابا تو جیسے میرے احسان مند ہی ہو گئے ہیں۔ وہ میرا بہت خیال رکھتے ہیں اور مجھے اٹھتے بیٹھتے دعائیں دیتے ہیں کہ میری وجہ سے ان کا بیٹا ٹھیک ہو رہا تھا، ورنہ وہ تو اپنے بیٹے کو پاگل سمجھ بیٹھے تھے۔ مجھے یقین ہے کہ ایک دن غفور بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ میں نے اپنے بھائی سے بھی ملنا جلنا نہیں چھوڑا ہے، کیونکہ میرے میکے میں صرف بھائی اور بھابھی ہی تو ہیں جن کا بچہ مردہ پیدا ہوا تھا، اور اب روبینہ بھابھی کبھی ماں نہیں بن سکتی۔ روبینہ بھابھی کو احساس ہے کہ انہوں نے میرے ساتھ کیا کچھ کیا تھا، مگر ان سب باتوں کو دہرانے کا کوئی فائدہ نہیں، میں غفور کے ساتھ خوش ہوں۔